Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Ravi bayan karte hain ki maine aap sallallahu taala alaihi wa alihi wasallam ko ye farmate hue suna ke jannat mein ek kode jitni jagah duniya aur usme jo kuch hai sabse behtar hai aur Allah tbarak wa taala ke raste mein subah ko ya sham ko thoda sa chalna bhi ad duniya wa ma fiha se behtar hai. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہم لا عیش الا عیش الآخرہ فاصلح الانصار والمہاجرہ اے اللہ آخرت کی زندگی کے سوا اور کوئی زندگی نہیں پس تو انصار اور مہاجرین میں صلاح کو قائم رکھ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انسان کو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی چیزیں دو ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا تقویٰ اور حسن اخلاق تو دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ان حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے ملتے ہیں اسی اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اللہ حافظ